मौलाना इलियास कादरी। अगर हम यहाँ पे सर्च करें अम्मार बिन यासिर, अम्मार बिन यासिर के नाम से कोई एक भी वीडियो नहीं है। वजह क्या है जनाब अम्मार का नाम आम न करने की, रीजन बताओ। मौलाना इमरान अत्तारी साहब, मौलाना इमरान अत्तारी साहब का ये चैनल है जी, अगर हम उसको विजिट कर लें, इस पे भी अगर हम सर्च करते हैं अम्मार बिन यासिर, कोई वीडियो एग्जिस्ट ही नहीं करती। रीजन बताओ। हबीब अत्तारी साहब, उनका चैनल देख लेते हैं। हबीब अत्तारी साहब का, इस पे हम लिख के भेजते हैं अम्मार बिन यासिर, सर्च कर लेते हैं। 3 वीडियो आई हैं, तीनों में अम्मार बिन यासिर का जिक्र नहीं। रीजन बताओ। मदनी चैनल का भी इनका चैनल है, वो यूट्यूब पे हम देख लेते हैं। अम्मार बिन यासिर 2 वीडियोस मिली है मदनी चैनल पे, जो कि सिलसिला है उनका, हमारे सहाबा के नाम से सिलसिला था, वहाँ पर 2 वीडियोस मिलती हैं। टीके ला रहे हैं ना, ये थोड़े अरसे बाद तक क्यों ऐलान हो सी फैजान अम्मार बिन यासिर की मस्जिद में शुरू हो जाएगा। फेसबुक पे तो आ चुका है, यूट्यूब पे अभी तक भी नहीं आया, जो मैं आपको अभी शेयर करूंगा। दिन गुजरा वो था 7 सफ़र। 7 सफ़र ये अपनी जगह अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस दिन हज़रत सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हु, जिसको आला हज़रत ने as-सय्यिद इब्नुस सय्यिद, सरदार इब्न सरदार अम्मार बिन यासिर लिखा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है बिलाल इब्न अब्बास। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो पे मैं ये करने आया हूँ, वो है दावत इस्लामी के अमीर, आबानी दावत इस्लामी अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास कादरी साहब। तो उनकी तरफ से एक क्लिप आया है, जो कि अभी तक यूट्यूब पे नहीं आया। जब तक कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, सिर्फ फेसबुक पे शेयर किया गया, फेसबुक पे उनके पेज से शेयर किया गया, यूट्यूब पे मैंने अभी तक नहीं देखा। तो वो क्लिप है, हज़रत अम्मार बिन यासिर की शान बयान किया उन्होंने, उनका जिक्र किया, उनका तज़किरा किया। क्योंकि आपको जैसे कि मालूम है कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने अभी पिछले दिनों कुछ बयान किया था कि हज़रत अम्मार बिन यासिर का आप उर्स क्यों नहीं मनाते, उनका दिन क्यों नहीं मनाते। आप बाकी असहाब को, जो कि उनसे दर्जात में, मकामात में तो कम है, लेकिन आप उनका उर्स मना रहे हो, उनकी न्याज़ें बांट रहे हो, उनके क्या नाम लेते हैं, उनके नाम पर मसाजिद रख रहे हो, और उनको कह रहे हो कि इस नाम मैं चाहता हूँ हर बच्चे में इनके नाम की मिसल एक बच्चा हो जिसका नाम ये रखा जाए। तो जब आप ये बातें कर रहे हैं, तो हज़रत अम्मार बिन यासिर का आप जिक्र खैर क्यों नहीं करते, उनका उर्स क्यों नहीं मनाते। ये देखो, सबसे पहली बात, मैं कोई दावत इस्लामी का हासिद नहीं हूँ। मेरे अंदर, मेरे बातनी तौर पर अगर मेरे अंदर कोई भी एक भी नेकी है, तो मेरे वालिदैन के बाद, मेरे उस्ताज़ा के बाद, वो उसका सारा का सारा क्रेडिट दावत इस्लामी को जाता है। क्योंकि जब से हमने होश संभाला इस्लामी तौर पर, मजहबी तौर पर, तो हमने जो भी सीखा है मदीने से इश्क को, चाहे वो किसी भी हवाले से, कोई भी जुमेरात में इज्तिमात पे जाना, अल्लाह से दुआएं मांगना रो रो कर, जो कि इनके इज्तिमात पे, तो ये मोहसिनों में, मेरे मोहसिनों में, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि जितने भी अहले सुन्नत हैं बरेलवी हजरात, उन पर दावत इस्लामी का एक बहुत बड़ा एहसान है, और वो उनके मोहसिनों में शुमार होता है। लेकिन उनसे इख्तलाफ किया जा सकता है, दावत इस्लामी से इख्तलाफ किया जा सकता है। दावत इस्लामी से इख्तलाफ कोई भी शख्स किसी भी वैल्यू पे हो, कहीं पे भी वो खड़ा हो, अगर वो इल्मी तौर पर किसी दलील के साथ इख्तलाफ करना चाहे, किसी से भी वो कर सकता है, सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से हट कर किसी से भी इख्तलाफ हो सकता है। तो अभी जो हम इख्तलाफ ये पेश कर रहे हैं कि हज़रत अम्मार बिन यासिर की जो फजीलत है, इससे पहले अगर मैं आपको दिखा भी दूँ, अगर मेरे यहाँ पर आपको वीडियो नज़र आ रही होगी, तो अगर हम यूट्यूब पे खोलते हैं, यूट्यूब पे खोलने के बाद अगर हम मौलाना इलियास कादरी साहब, जब तक कि खुल रहे हैं, मौलाना इलियास कादरी साहब का जो चैनल है वो विज़िट करते हैं, मौलाना इलियास कादरी। अगर हम ये उनके चैनल पे आ गए, या हम उनकी वीडियोस वाले सेक्शन में आ रहे हैं, अगर आपको नज़र आ रहा हो, अगर हम यहाँ पे सर्च करें अम्मार बिन यासिर, एक भी वीडियो नहीं है। साहबी रसूल हज़रत जहजा गफ़ारी से मुतालिक एक वीडियो आई है। अगर हम सर्च करते हैं अम्मार बिन यासिर के नाम से कोई एक वीडियो, एक क्लिप मौलाना इलियास कादरी साहब का फेसबुक पे तो आ चुका है, यूट्यूब पे अभी तक भी नहीं आया, जो मैं आपको अभी शेयर करूंगा, जिस पे हम रिएक्ट करेंगे। अगर इसी तरीके से हम चले जाएँ मौलाना इमरान अत्तारी साहब, मौलाना इमरान अत्तारी साहब का ये चैनल है जी, अगर हम उसको विज़िट कर लें, इस पे भी अगर हम सर्च करते हैं अम्मार बिन यासिर, कोई वीडियो एग्जिस्ट ही नहीं करती। हबीब अत्तारी साहब, उनका चैनल देख लेते हैं।
یہ حبیب الطاری صاحب کا ہے، اس پہ ہم لکھ کے بھیجتے ہیں عمار بن یاسر. سرچ کر لیتے ہیں. 3 ویڈیو آئی ہیں، تینوں میں عمار بن یاسر کا ذکر نہیں. بہرحال آپ ان کے مدنی چینل کا بھی ان کا چینل ہے، وہ یوٹیوب پہ ہم دیکھ لیتے ہیں. مدنی چینل اگر ہم یہ ہے جی، جس پہ آلموسٹ 3.5 ملین سبسکرائبر ہیں. عمار بن یاسر. اچھا جی، حضرت عمار 5 سال پہلے، حضرت عمار 4 سال پہلے. دو ویڈیوز ملی ہیں مدنی چینل پہ، جو کہ سلسلہ ہے ان کا صحابہ ہمارے صحابہ کے نام سے ان کا سلسلہ آتا تھا. وہاں پر 2 ویڈیوز ملتی ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر حضرت عمار کا ذکر نہیں ہوا تو معاذ اللہ یہ جو دعوت اسلامی والے یہ بغض رکھتے ہیں یا معاذ اللہ ان کو اجتناب ہے. لیکن ایسا کیا ہوا ہے، ایسی کون سی تبدیلی آئی ہے کہ ان کو عمار بن یاسر کا ذکر کرنا پڑا، بلکہ امیر اہل سنت کو کرنا پڑا. تو وہ مفتی حنیف قریشی صاحب جس طرح کہہ رہے تھے آج کے بعد ویڈیوز آنی شروع ہو جائیں گی عمار بن یاسر پر، لیکن میں اس کو بھی کریڈٹ امیر اہل سنت کا دوں گا کہ انہوں نے کوئی ضد کا مظاہرہ نہیں کیا. وہ ضدی ہو سکتے تھے، وہ نہیں کر سکتے تھے بیان. ان پر کوئی شرعی اعتبار سے کوئی حجت، کوئی ان پر فرض واجب تو ہے نہیں حضرت عمار بن یاسر کا ذکر کرنا، لیکن انہوں نے کیا نام لیتے ہیں پھر بھی کیا. ان کا عرس گزرا. تو وہ کیا ویڈیو ہے، وہ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں جو کہ امیر اہل سنت نے کہ فیس بک کے جو پیج ہے وہاں پہ شو ہوئی ہے. 1447 ہجری کے سفر شریف کی آج 8ویں شب ہے. تو آج کو جو دن گزرا نا وہ تھا 7 سفر. 7 سفر یہ اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اس دن حضرت سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ، جس کو اعلیٰ حضرت نے السید ابن السید، سردار ابن سردار عمار بن یاسر لکھا ہے. آپ صحابی ابن صحابی تھے اور بڑا مظلوم خاندان تھا یہ صحابہ کرام علیہم رضوان کا، اور ان پر کفار نے بڑے مظالم توڑے. تو یوں 7 سفر جو ہے یہ بڑا ماشاءاللہ مبارک دن ہے، اور اس نے اپنے اندر کیسی برکتوں کو سمویا ہوا ہے. اللہ اس کی برکت سے صحابی ابن صحابی حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طفیل ہماری بے حساب مغفرت فرمائے، اور ہمیں ان کے صدقے میں بے حساب جنت میں داخلہ نصیب کر دے، آمین. حضرت سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارتیں بھی عطا فرمائی تھی. چنانچہ ایک بار ارشاد فرمایا جنت عمار کی مشتاق ہے. جنت جو ہے یہ عمار سے عشق کرتی ہے، محبت کرتی ہے، اس کا شوق رکھتی ہے. ایک اور حدیث پاک میں ارشاد فرمایا جس نے عمار سے بغض رکھا اللہ پاک نے اسے مبغوض رکھا. یعنی وہ اللہ پاک کا مبغوض ہے، اللہ پاک اس سے ناراض ہے. ایک بار حضرت سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما کی شان عظمت نشان کا یوں ذکر فرمایا، کتنے ہی ایسے کمبل پوش ہیں، کمبل اوڑے ہوئے لوگ ہیں، سادہ سے ہوتے ہیں جو کمبل پوش ہیں، کہ لوگ جن کی کوئی پرواہ نہیں کرتے، لیکن اگر وہ کسی بات کی قسم کھا لیں تو اللہ پاک ضرور ان کی قسم کو پوری فرما دیتا ہے. اور انہی لوگوں میں عمار بن یاسر کا شمار ہوتا ہے. ایک بار ارشاد فرمایا اللہ پاک نے عمار کو سر سے لے کر پاؤں تک ایمان سے بھر دیا ہے. عمار کے خون اور گوشت میں ایمان سرایت کر چکا ہے. بہت پہلے میں نے ایک شعر لکھا تھا، وہ کسی کلام میں وسائل بخشش میں، تو ان کے صدقے دعا مانگی ہے میں نے. استقامت دین پر مجھ کو عطا فرمائیے یا رسول اللہ برائے آل یاسر یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھا وہ ٹاپک کسی اور طرف چلا جائے گا. بہرحال وہ اینڈ پہ وہ کہہ رہے ہیں ان کے وسیلے سے میں نے دعا مانگی ہے، اور پھر دعا میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ سے مانگ رہے ہیں. تو دعا تو صرف اللہ سے ہے. یہ تو میں نے تو سنا ہوا تھا کہ تمام اہل سنت کا یہی عقیدہ ہے کہ دعا صرف اللہ سے کی جا سکتی ہے اور کسی سے دعا نہیں کی جا سکتی. اور دعا کہہ کر یا رسول اللہ سے جو استغاثہ کیا جا رہا ہے. بہرحال یہ کلپ ہو رہا ہے، ٹاپک ہی ہو رہا ہے، لیکن بڑی اچھی بات ہے اور خوش آئند بات ہے کہ دعوت اسلامی والوں نے اور خصوصی طور پر امیر اہل سنت نے
اور بہت بڑا جگرا چاہیے، بہت بڑا جگرا چاہیے، بہت بڑا کلیجہ چاہیے اس طرح کی سامنے آ کر حضرت عمار کا انہوں نے ذکر کیا، جبکہ آپ کی ایک ٹسل بازی بھی چل رہی ہے۔ انجینئر محمد علی مرزا وہ بھی میرے محسنوں میں ہیں، لیکن ان سے بہت سے ایسے باتیں نکل جاتی ہیں جس پر وہ رجوع نہیں کرتے، جس پر وہ بلکہ اس کی نا کی قیدہ ہے، جواب برائے جواب دینا شروع ہو جاتے ہیں، کہیں سے پکڑتے ہیں ٹانگ، کہیں سے پکڑتے ہیں بازو، وہ اس پر ہاتھوں میں نہیں آتے۔ دعوت اسلامی جب وہ بے خطا والا بھی شروع ہوا تھا سینہ، امیر علیہ سنت نے رجوع کیا۔ اور ابھی جو میں آپ کو دکھا رہا تھا حضرت عثمان کے، حضرت جحیفہ کے بارے میں، وہ بھی ویڈیو جو آئی ہے وہ اس میں بھی امیر علیہ سنت نے رجوع کیا ہوا ایسے 11 سال پہلے کہ اس صحابی رسول کے بارے میں آپ نے غلط الفاظ کچھ اپنے رسالے میں لکھ دیے تھے امیر علیہ سنت نے، اور اس پر بھی رجوع کیا تھا۔ تو یہ بڑا، اتنے آپ کے مرید ہوں، اتنے آپ کے فالورز ہوں، اتنا بڑا آپ کا نام، اور اس کے بعد رجوع کرنا، اس کا میں کریڈٹ دوں گا 100%۔ لیکن مفتی حنیف قریشی صاحب کی جو محنت ہے وہ رنگ لے کر آئی ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ مفتی حنیف قریشی صاحب کے اور باقی عوام اہل سنت کے بیانات پر اور مفتی حنیف قریشی پر جو اثر ہے وہ انجینئر علی مرزا کا ہے، اور ان کا جو اثر ہے وہ دعوت اسلامی کا فیض چل رہا ہے بہرحال علی بھائی کا۔ تو بہرحال اچھی بات ہے، بڑی خوش آئند بات ہے، اور مجھے باقی انہوں نے عرس اس طریقے سے نہیں منایا، ایک کلپ شیئر کیا، ہمارے دلوں کو اور خوشی ملتی، ہمارے دلوں کو اور مزید تقویت ملتی ہے، اور دعوت اسلامی سے ہمیں مزید محبت ہوتی ہے، اور ہم ان کی مزید تعریف کرتے ہیں اگر وہ اسی طریقے سے عرس بھی مناتے، اسی طریقے سے جلوس بھی نکالتے، اسی طریقے سے مساجد کا بھی اعلان کرتے، اور اسی طریقے سے نیاز بھی دلاتے، اسی طریقے سے یہ کہتے ہیں کہ ہر گھر میں ایک عمار ہونا چاہیے۔ اور پانچویں ایک اور بات ہے جو کہ بڑی خطرناک بات ہے، وہ یہ کہ آپ نے سب احادیث بیان کر دی ہیں، لیکن 28/12 جو صحیح بخاری کی حدیث ہے وہ نہیں بیان کی، وہ بھی بیان کر دیتے تو اچھا ہوتا۔ بہرحال یہ تھی ویڈیو، اور میں دعوت اسلامی والوں کو کریڈٹ دیتا ہوں اس بات کا کہ انہوں نے کسی ٹسل بازی کا، کسی ضد بازی میں نہیں آ کر، کسی ٹسل بازی اور کسی ضد بازی میں آئے بغیر انہوں نے ایک کلپ بیان کیا، بڑی اچھی بات ہے۔ اور یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، لائک کر سکتے ہیں، میری ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں اپنے فرینڈس اینڈ فیملی سرکل کے ساتھ۔ مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔